آج کا موضوع ہے قرآن کیا کہتا ہے ابراہیم علیہ السلام کے خواب کے بارے میں اس سے پہلے کہ ہم آیات میں دیکھیں ایک بہت ضروری بات ہے آپ سب جانتے ہیں کہ خواب ہم سب بھی دیکھتے ہیں اور یہ جو خواب دیکھے جاتے ہیں جن لوگوں کو اس کا صحیح معلوم نہیں ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو ہم نے خواب دیکھ لیا وہی حقیقت ہوگی یعنی جو آپ نے خواب میں دیکھا اس کو آپ اپنی زندگی میں ویسے ہی سمجھتے ہیں کچھ لوگ حالانکہ یہ سچ نہیں ہے اور یہ صحیح نہیں ہے ہمیشہ خواب کی تعبیر یا اس کی تعویل یا انٹرپریٹیشن ضروری ہے یہ اس لیے میں بتا رہا ہوں کہ قرآن مجید میں بھی خوابوں کا ذکر ہے نبی حضرات نے کچھ خواب دیکھے تھے اسپیشلی یوسف علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے خواب کی تعویل کرنے کا علم دیا تھا یوسف علیہ السلام کو خواب آپ سنائیں تو وہ اس کی تعویل کرتے تھے اس کا انٹرپٹیشن کرتے تھے اس کی تعبیر کرتے تھے وہ جو تعویل اور تعبیر ہوتی ہے وہ زندگی سے انسان کی جو زندگی گزار رہا ہوتا ہے اس سے وہ کنسرن ہوتی ہے منسلک ہوتی ہے لیکن جو آپ ایگزیکٹلی exactly خواب میں دیکھتے ہیں وہ کبھی بھی ریالٹی میں نہیں ہوتا تو دیکھیے فار ایگزامپل میں ابراہیم صاحب کے خواب کے بارے میں آؤں گا سب سے پہلے میں آپ کو وہ چند دار اپنی زبان میں جو قرآن مجید میں پانچ چھ خواب کا ذکر ہے اس کا میں بتانا سمجھتا ہوں اپنے الفاظ میں یوسف باروی صورت ہے اس میں تین چار خواب ہیں سب سے پہلے خواب دیکھتے ہیں یوسف یوسف علیہ السلام خود خواب دیکھتے ہیں جس میں گیارہ سیارے پلینٹس اور سورج اور چاند کہتے ہوئے تیرہ یہ یوسف علیہ السلام کو سجدہ کر رہے ہیں یہ انہوں نے خواب دیکھا گیارہ سیارے سورج اور چاند سب جو ہیں سیارے سمیت مل کر یوسف علیہ السلام کو سجدہ کر رہے ہیں یہ خواب دیکھا انہوں نے اب آپ خود سوچئے کہ وہ کس طرح سجدہ کر رہا ہوں گے یہ اللہ ہی جا ان کے ذہن میں کس طرح خواب آیا کہ وہ سجدہ کر رہے ہیں تو آگے چل کے یوسف علیہ السلام کی تعبیر ان کو خود کیسے کرتے ہیں وہ میں بتا رہا ہوں وہ کہتے ہیں ایک جگہ ایک ذکر آتا ہے کہ بادشاہ یہ بن جاتے ہیں سیکریٹری ہوتے ہیں فائننس سیکریٹری سمجھ لیں یوسف علیہ السلام مصر کے ان کو ایک بڑا عہدہ ملا ہوتا ہے تو ایک سچویشن آتی ہے جہاں پر ان کے بھائی جو ہوتے ہیں وہ ان کو سجا کرتے ہیں اور ان کے والد جو ہوتے ہیں وہ ان کو اللہ تعالیٰ بلند کر دیتا ہے تو وہ کہتے ہیں یوسف علیہ السلام یہ میرے وہ خواب کی تعبیر ہے جس طرح کہ میرے بھائیوں نے آج سجدہ کیا اور مجھے اللہ نے ایک مقام دیا وہ گیارہ سیارے سجدہ کر رہے تھے تو کہاں گیارہ سیارے سجدہ, سجدہ کر رہے ہیں اور کہاں وہ اپنے بھائیوں کے سجدہ فزیکلی سجدہ ریالٹی میں کرتے ہیں دوسرا خواب انہوں نے جیل میں بھی رہے یوسف علیہ السلام اور اس جیل میں دو آدمی ہوتے ہیں انہوں نے اے دونوں نے خواب دیکھا اور یوسف علیہ السلام کو بیان کیا ایک خواب دیکھتا ہے کہ میں شراب بنا رہا ہوں مطلب ایک طرح سے شراب بناتے ہیں اس طرح کچھ سے پریس کرتے ہیں اس کو نچوڑتے ہیں جس طرح طریقہ یہ میں کر رہا ہوں اور دوسرا یہ دیکھتا ہے کہ اس کے سر پہ روٹی ہے اور روٹی جانور کھا رہے ہیں پرندے کھا رہے ہیں روٹی ہے سر پہ پر اور پرندے کھا رہے ہیں تو اس کی تعویل یا تعبیر یہ ہوتی ہے یوسف علیہ السلام بتاتے ہیں کہ ایک جو جیل میں جو آدمی جو شراب بنا رہا ہے وہ ایک وقت آئے گا آزاد ہو جائے گا اور اپنے بادشاہ کو شراب پلائے گا اور دوسرا جو ہے وہ کہہ ہے تجھے ان کو سلیپ دے دی جائے گی اور اس کے سر سے پرندے کھائیں گے سلیپ دے دی جائے گی تو وہ دیکھا کچھ تو روٹی اور ریالٹی میں اس کا سر کھائے جائے جب وہ سلیپ, سلیپ پہ ہوگا اسی طرح سات موٹی گائیں سات پتلی گائیں کو کھا رہی ہیں اور وہ خواب دیکھتے ہیں بادشاہ تو یوسف علیہ السلام اس کی تعویر یہ کرتے ہیں کہ سات سال آپ جو فصلیں اگائیں فصل بڑھائیں اور سات سال سیونگ کریں کیونکہ کچھ سات سال ایسے آئیں گے جہاں پر فصل اگا نہیں سکیں گے آپ اور اس سیوک میں سے پھر آپ کو کھانا پڑے گا اور یہی یہ ہوا اس کے بعد تو یہ میں بتا رہا ہوں سات موٹی گائیں سات پتلی گائیں کو کھا رہی ہے اور انٹرپریٹیشن تعویل یوسف السلام یہ بتا رہے ہیں کہ سات سال قہر پڑے گا اور سات سال ایسا ہوگا تو کوئی چیز ریل نہیں ہو رہی جو خواب میں دیکھا جا رہا ہے ریل میں کچھ اور تعویل بتائی جا رہی ہے تو بتانے کا یہ مقصد یہ ہے کہ اسی طرح ایک اور خواب کا ذکر ہے قرآن مجید میں جہاں پر وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ریلیٹڈ ہے اور وہ کہتے ہیں کہ دشمن جو ہیں وہ زیادہ تھے اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کم دکھائے گئے خواب انہوں نے دیکھا تھا اور ریالٹی میں وہ زیادہ تھے اور ان کو کم دکھائے گئے اسی طرح ریالٹی میں ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں کو زیادہ دکھائے گئے جبکہ وہ کم تھے تو یہ اس کی تعویل تو یہ پانچ خواب چار پانچ خواب ہیں اور ایک خواب جو آپ سننے آئے ابراہیم السلام نے خواب کیا دیکھا تو جو بھی خواب میں ابراہیم علیہ السلام نے دیکھا وہ ریل نہیں ہو سکتا وہ سچ نہیں ہو سکتا یعنی ویسے کا ویسے جو کا جو نہیں ہو سکتا اس کی کوئی تعویل ہے اور وہ قرآن مجید میں ہم نے دیکھنا ہے وہ کی تعویل کیا ہے اور اللہ تعالیٰ نے اس کی تعویل کس طرح بیان کی یہ آپ دیکھنا ہے تو خواب بہت مشہور ہے جو سب جانتے بھی ہیں کہ وہ آیت سے تو ہم دیکھیں گے اس سے ہمیں کیا پتہ چلے گا کہ باپ اور بیٹے کا کیا تعلق ہونا چاہیے کس طرح باپ کو اپنے بیٹے سے آ, آ, اپنے جانشین کیسے وہ ہے سب جو باپ ہیں وہ چاہتے ہیں کہ ہمارے اولاد ہماری نقش قدم پر یا ہماری سوچوں پر چلے کس طرح لے کے چلنا ہے وہ وہ, وہ آپ کو پتہ چلے گا با, باپ باپ با اور بیٹے کا کیا تعلق ہونا چاہیے پھر اسماعیل علیہ السلام کا کیونکہ ذکر ہے اس خواب میں تو وہ کس طرح کیسے انہوں نے اس کو پورا کیا یا سچا کر دکھایا ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل السلام دوسرا پھر آپ یہ دیکھیں گے کہ یہ جو مذہب ہے ملہ یہ سنیں گے جو آپ مذہب جو ہے ہمارا یہ ابراہیم علیہ السلام کا مذہب کیسے منسلک ہے اور ان کی فیملی جو ہے ان کی بیوی ان کے بیٹے وغیرہ کو اللہ تعالیٰ نے کیا مقام بخشا ہے قرآن مجید میں اور اس پورے خواب سے ہمیں کیا اس کی تعویل ہے یا ہم اس کے لیے ہم مان لیں وہ کیسے بینیفیشل ہو یہ آپ سنیں گے اب سب سے پہلے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام کا قرآن مجید میں کیا سٹیٹس ہے کن کن القاب کہہ لیں آپ کن کن لقبوں سے السلام کو پکارا ہے قرآن مجید میں وہ چند میں پیش کرتا ہوں آپ کے سامنے یہ وہ ان کی جو پرسنالٹی ہے علیہ السلام کا جو ان کی جو شخصیت ہے اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کچھ بیان کیا ہے سورہ حود گیارہ پچہتر آیت عربی میں ان کو حلیم کہا گیا ان کی جو نیچر تھی حلیم تھی برداشت کرنے والے انگریزی میں ٹالرینٹ سورہ ہود گیارہ پچہتر آیت اوا اوزاری کرنے والے سائنگ اینڈ ویلنگ سورہ ہود الیون سیونٹی فائیو منیب نمائندہ تھے وہ اللہ کے اس دنیا میں سورہ عمران تھری اس کی سکسی سیون آیت حنیفہ مسلمہ آ علیہ السلام جو تھے سچے مسلم تھے سورہ البقرہ ٹو ون ہنڈریڈ تھرٹی آیا من الصالحین یعنی اصلاح صحیح کرنے والوں میں سے تھے رینک آف رائچس سورہ سکسٹین آیہ ون ٹوینٹی امتن قانتا پریزگار امت یعنی ان کو اللہ تعالیٰ نے ذاتیت پر ان کی ان کی کو پورا امت بھی کہا ہے. وہ ایک امت پوری امت تھے اور پھر سورہ مریم نائنٹین فورٹی ون صدیقا نبیہ سچا نبی ٹرو پروفٹ البقرہ ٹو آیا ون ٹوینٹی فور امامہ تمام انسانیت کے امام لیڈر آف مین کائن سورہ ممتہنہ سکسٹی اس کی آیا فور اسوات حسنہ ابراہیم علیہ السلام کو بہترین اسوہ حسنہ بنایا بہترین موسٹ بیوٹیفل پیٹرن سورہ الحج ٹوینٹی ٹو سیونٹی ایٹ آیا مل لتا ابیکم ابراہیم یہ تمہارے باپ دادا ابراہیم کا مذہب ہے یہ یہ ان کا ہاؤس آف اللہ اللہ کے گھر میں یہ مقام ہے ہم سب ہمارے سب کے باپ دادا ہیں وہ اس کا مذہب ہے سورہ آل عمران 397 آیت آیا تم بیناتم تم مقام ابراہیم ابراہیم علیہ السلام کا مقام اللہ کے گھر میں واضح آیات ہیں سٹینڈنگ پوزیشن آف ابراہیم سورہ البقرہ 2 آیا 125 ود تخو مقام ابراہیم و مقام ابراہیم سے صلاح نماز کی جگہ لے لو یو ٹیک the پلیس of صلاح پری فرام the standing پوزیشن of ابراہیم یہ کمپلیٹ نہیں اور بھی بہت سارے کچھ الفاظ ان کے لیے شان میں ان کی پیش کیوں گے اللہ تعالیٰ نے میں نے آپ کے سامنے چند پیش کیے ہیں یہ بتانے کے لیے کہ اللہ تعالیٰ نے ابراہیم السلام کا مقام کیا دیا ہے البقرہ 2 آیہ 125 وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَمْنَا وَاتَّخِذُوا مِنْ مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلَّى وَعَهِدْنَا إِلَى إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ أَنْ طَهِرَا بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْعَاكِفِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ وجبّنا إنسانيت ہم نے انسانیت کے لیے گھر بناية ابراهيم, إبراهيم اور نمّاس کی ليلو. بنایا إبراهيم مقام ابراہیم سے صلاح یہ کہ تم دونوں میرے گھر کی تہارت کرو طواف کرنے والوں کے لیے اور اعتکاف کرنے والوں کے لیے اور رکو سجود کرنے والوں کے لیے جب ابراہیم علیہ الاس... دونوں نے فلمہ اسلامہ جب دونوں نے سر تسلیم خم کر دیا تو ابراہیم علیہ السلام نے اسماعیل السلام کو سامنے کے لیے بلند کیا تو اللہ نے کیا لیا عہد دے کہ عہدنا إِلَىٰ و اسماعیل ہم نے ابراہیم علیہ السلام سے اور اسماعیل علیہ السلام سے عہد دے لیا انطرا بیتیا میرے گھر کو پاک کرو لائفی نے جو طواف کر رہے ہیں نے جو اتقاف کر رہے ہیں والرکع سجود اور جو رکع اور سجود لوگ کر رہے ہیں تم دونوں یہ دیکھ رہے سامنے آگئے پورے قرآن مجید میں اللہ کے گھر کے نام کے ساتھ کعبہ بیت گھر کے نام کے ساتھ ابراہیم السلام کا نام ہے اور علیہ اسلام کا یہ سامنے بلند ہوئے ہوئے ہیں ہمارے ہمارے سامنے بھی بلند ہوئے ہوئے, ہوئے ہیں ان کو امامت کا یہ درجہ اللہ نے دے دیا جب انہوں نے سر تسلیم خم کر دیا یہ اب ان مگر ایک ان پہ ذمہ داری یہ ڈالی کہ میرے گھر کو تہرت کرو جو قیام کر رہے ہیں جو رکو کر رہے ہیں اور سجود کر رہے ہیں یہ طواف کر رہے ہیں یہ ان کی ذمہ داری رسپانسبلٹی کے ساتھ ایسے ہی نہیں ان کو امامت ملی لی وہ عہد نہ ابراہیم و اسماعیل ہم نے عہد کیا ابراہیم علیہ السلام سے اور اسماعیل علیہ السلام سے ان قہرہ یہ کہ میرے گھر کو دونوں پاک کرو طوائفینہ جو طواف کر رہے ہیں ول عقیفینہ سُجُود اور جو اعتقاف کر رہے ہیں رکو اور سجود کر رہے ہیں یعنی وہ لوگ جو گھر کے طواف کرتے ہیں وہ لوگ جو قیام اور رکو و سجود کرتے ہیں صلاح کے اندر ان لوگوں کے لیے میرے گھر کو تہارت کرو پاک کرو تو پتہ یہ چل رہا ہے کہ لوگ نمازیں قائم کر رہے ہیں طواف کر رہے ہیں عمرہ کر رہے ہیں حج کر رہے ہیں یہ سلسلہ جاری ہے یہ جاری ہے آپ کو نظر آ رہا ہے ان کے گھر کو اللہ کے گھر کو پاک کیا کرنا ہے دیکھیں، سائکولوجیکل ایک ہاؤس ہوتا ہے جس ہاؤس میں ہم رہتے ہیں ایک ہوتا ہے فزیکل ہاؤس ایک ہمارا مکان ہے جگہ ہے جس میں ہم رہتے ہیں فزیکلی اور ایک ہمارا ذہن میں ایک گھر ہے اور ایک اللہ کا گھر فزیکل آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں کعب آپ کو نظر آ جائے گا اور ایک ہمارے ذہن میں بھی گھر ہے اللہ کے گھر کے بارے میں ہمارے ذہنوں کے اندر اللہ کے گھر کے بارے میں کیا ہے کہ وہاں ننگے طواف ہو رہے تھے ہے یہ نہیں اور وہاں تین سو ساٹھ بت رکھے ہوئے تھے ہے یہ نہیں کیا اللہ نے قرآن میں کہا کہ وہاں بت رکھے تھے یہ بت پرستی ہو رہی تھی وہاں تو آپ نے گھر کو پاک جب کہ نماز قائم کر رہے ہیں قیام کر رہے ہیں رکو کر رہے ہیں سجود کر رہے ہیں طواف کرنے جا رہے ہیں عمرہ کر رہے ہیں حج کر رہے ہیں لیکن ذہنوں میں یہ کہ وہ ناپاک تھا گھر قرآن کے اندر تیس پورے قرآن کی آیتیں آپ جہاں سے کہیں سے مجھے پڑھ کے بتائیں کہ اللہ کا گھر کبھی بھی ناپاک تھا کبھی بھی نہیں تھا اللہ کہتے ان بائی تم ودی الناس بے شک یہ پہلا گھر ہے تمام انسانی ودی الناس للدی بکا جو بکا کے ساتھ ہے مبا رقم وحدعالمین یہ مبارک ہے اور تمام جہان والوں کے لئے ہدایت ہے مبارک جگہ ہے اور ہدایت عالمین کے لئے تو جو گھر ہمیشہ سے مبارک ہے تمام جہان والوں کے لیے ہدایت کی جگہ ہے وہ ہمیشہ سے اس کو لی اس کو اس گھر کو لوگوں کے دماغوں میں جو تہارت نہیں ہے اس کو تہارت کرنی تھی ابراہیم السلام اس زمانے سے ہو رہا ہی ہے ابراہیم علیہ السلام نے اسماعیل علیہ السلام نے طہارت کی اور یہ فزیکل طہارت جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے لوگوں نے ریلیٹ کیا ہے اس زمانے بھی لوگوں کے دماغ میں بت تھے جو انہوں نے نفسیاتی طور پہ طہارت کی سب مسلمانوں کی اسی گھر کے بارے میں جو ہسٹری کی بات کر رہا ہوں میں آپ کو کہ محمد رسول اللہ سے یہ منسلک کہنے انہوں نے بت توڑے کس کون سے بت جو ذہنوں کے بت تھے اس زمانے میں بھی ہر زمانے میں بت پرستی جو ہوتی ہے وہ توڑی جاتی ہے ذہنوں کے بت بزاتے خود تھوڑی کہہ رہا ہے میری پوجا کرو یہ لوگ کہہ رہے ہوئے لوگ بتا رہے ہیں کہ اس کی پوجا کرو لوگ اس سے ایک جذباتی تعلق کریٹ کرتے ہیں اگر آپ اس چیز کو انالٹیکلی ایکوپ کر کے ایجوکیٹ کر دیں آدمی تو اس بت کی کیا ویلیو ہے تو اللہ کے گھر جو تھا وہ ہدایت کی جگہ تھی مبارک جگہ تھی تو اللہ نے ابراہیم علیہ السلام سے اس زمانے میں اور اسماعی اسلام سے عہد کیا کہ لوگ جو طواف کر رہے ہیں جو قیام اور رکوع و سجود کر رہے ہیں اور اتقاف کر رہے ہیں ان لوگوں کے لیے میرے گھر کو پاک کرو تو فزیکل تحالت تو وہ آپ کو دیکھ سکتے ہیں جا کے کنٹینیوس نان سٹاپ پانی سے وہاں لوگ دھو رہے ہیں مگر جو نفسیاتی طور پہ گھر پاک کرنا ہے وہ آپ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ, یہ ہے وہ خواب کی تابعی جو امامت میں سامنے آ رہے ہیں اسماعی السلام نبی اور کیسے ان کو اللہ تعالی نے یہ ڈیوٹی دی اور سا, انہوں نے اس چیز کو یعنی یوں سمجھے قرآن مجید میں ذکر ہے نو علیہ السلام جو ہیں پیغمبر ہیں اور وہ اپنے آ, پیغام دیتے ہیں اس, اپنی زندگی میں لوگ نہیں مانتے اس میں ان کا بیٹا بھی نہیں مانتا تو وہ اپنے بیٹے سے کہتے ہیں جب طوفان اعلیٰ کشتی میں بیٹھ جاؤ ایمان والوں کی کشتی ہے وہ تو وہ کہتا میں نہیں بیٹھے سے, کہتا میں پاڑ پہ چڑھ جاؤں گا یہاں چلا جاؤں گا وہاں چلا جاؤں گا اس طرح یہاں ابراہیم علیہ السلام کے بھی بیٹے تھے اسماعیل ان سے انہوں نے پوچھا میں نے خواب دیکھا ہے تم اللہ کی کوس میں زندگی گزارنا چاہو گے یعنی میرے الفاظ کے اندر بول رہا ہوں کیا ہے تم نے میں نے خواب دیکھا میں تمہیں سیکریفائس کر رہا ہوں اب سلاٹر کی جگہ فزیکل کے کی کیا ہوا انہوں نے اپنی زندگی زندگی وف کی اللہ کے کوسٹ کے لیے کہ میں اللہ کے گھر کو تہارت جو کر رہے ہیں لوگ اس کو پاک کروں گا جو قیام کر رہے ہیں جو رکو کر رہے ہیں سجود کر رہے ہیں ان کے لیے میں اس گھر کو پاک کروں یہ جو زندگی انہوں نے لگانے کے لیے کہا یہ نفسیات انہوں نے اپنی سیکریفائز کری ابراہیم علیہ السلام نے بھی کی اور اسماعیل علیہ السلام نے بھی کی یہ ان سے عہد دیا گیا تو اب آپ دیکھئے ایک عہد جو ہے بائبل میں پھر دیکھیں یہ دشمن ہے ہماری جینسکس سیونٹین اس کی ٹین اور میرا عہد جو میرے اور تیرے درمیان ہے اور تیرے بعد تیری نسل کے درمیان ہے اور جسے تم مانو گے سو یہ ہے کہ تم میں سے ہر ایک فرزند مرینا کا ختمہ کیا جائے اور وہ فرزن نرینہ جس کا ختمہ نہ ہوا اپنے لوگوں میں سے کاٹ ڈالا جائے گا کیونکہ اس نے میرا توڑا یہ کہاں پڑھ رہے ہیں آپ بائبل میں عید کیا ہے ابراہیم ابراہیم سے لیا یہ عید کہ ہر آدمی اپنی خطے کرائے اور اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے وہ اور ہم نے عہد کیا ابراہیم و اسماعیل ہم نے عہد کیا ابراہیم سے اور اسماعیل اسلام سے ان توحیرہ میرے گھر کو پاک کرو جو اعتعاف کر رہے ہیں و جو اعتقاف کر رہے ہیں وہ سجود شجود اس عہد کو پورا کرنے کے لیے آپ کو مسلم بننا ہے آپ کو ابراہیم علیہ السلام آپ کے باپ دادا ہیں مذہب کے جب آپ یہ عہد نہیں کریں گے تو آپ مسلمان اللہ کی نظر میں نہیں ہیں یہ یہ جو کرینا لوگ کہہ کر رہے ہیں کہ یہ عہد پورا کریں بچپن میں اس بچے کے ساتھ ذاتی کر کے کاٹیں اور کہے یہ مسلمانی آئیں یہ یہودیت کے پروپیگنڈا سمجھیں آپ پوری زندگی دنیا میں آپ یقین کریں جا کے آپ ڈکشنریز دیکھیں اس میں لکھ ہے جوش پریکٹس کیونکہ ان کی بائبل میں لکھا ہوا ہے یہودیوں کا اور آرتھوڈاکس کرسچنز بھی کرتے ہیں باقی وہ اب اس پہ بحث کر رہے ہیں صاحب اللہ اللہ کہتا انسان کو ایسے تقویم پہ میں نے پیدا کیا ہے آپ اس میں فی نکالنا چاہ رہے ہیں بہرحال یہ یہ بات یہ یاد رکھیں یہ ہے بائبل میں اور یہ اللہ کے قرآن میں کہیں ایسی کوئی باط فزول نه لیکي وی